सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। किड्स बंदी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा प्रोग्राम है सच्ची बातें, जिसमें मुख्तलिफ सेगमेंट्स होते हैं और तमाम सेगमेंट्स में ही प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का जिक्र खैर होता है। सच्ची सच्ची बातें सीखने, सुनने और समझने की हम सआदत पाते हैं। अहादीस मुबारका का तज़किरा होता है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तय्यबा के रोशन पहलुओं को, गोशों को बयान किया जाता है और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी मुबारक के मुख्तलिफ जो मराहिल हैं और उसमें रूनुमा होने वाले जो मामलात, वाक़यात और कमालात हैं, उनका ज़िक्र होता है। सवालात व जवाबात के ज़रिए भी हम बड़े दिलचस्प अंदाज में सीरत मुस्तफ़ा की कुछ बातों को समझने की कोशिश करते हैं। और हमारे इस प्रोग्राम में किड्स मदनी चैनल के एक नातख़्वां भी हमेशा तशरीफ़ लाते हैं और वो हमें अशार की सूरत में भी ज़िक्र मुस्तफ़ा सुनाते हैं। तो अपने प्रोग्राम की इब्तिदा में हम दुरूद पाक की एक फ़जीलत को ऐड करेंगे, जिससे हमें दुरूद पाक पढ़ने की रग़बत पैदा हुई। अल्लाह तबारक व तआला हमें कसरत से अपने प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। प्यारे बच्चों, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने रहमत निशान है, जो मुझ पर एक दिन में 50 बार दुरूद पाक पढ़े, एक दिन में 50 बार। तो ये तो कोई मुश्किल ही नहीं है। मिसाल के तौर पर 5 नमाजें हैं, 5 फ़र्ज़ नमाजें हैं। हर फ़र्ज़ नमाज के बाद या हर फ़र्ज़ नमाज से पहले हम 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें तो 5 नमाज़ों के इख्तिताम पर क्या होगा, हमारे 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने का अदद पूरा हो जाएगा। एक साथ भी पढ़ सकते हैं, मुतफर्रिक तौर भी पढ़ सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला में इसकी सादत अता फ़रमाए। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक दिन में 50 बार दुरूद पाक पढ़े, क़यामत के दिन मैं उससे मुसाफ़हा करूँगा, यानी उससे हाथ मिलाऊँगा। प्यारे बच्चों, जो खुशनसीब क़यामत के दिन हुज़ूर नबी करीम शफ़ी आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम से दस्तबोसी का, हाथ मिलाने, मुसाफ़ा करने का शर्फ पाएगा, तो अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद है कि वो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुसाफ़हे की बरकत से इंशाअल्लाह बख्शा जाएगा। कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिस्म अक़दस जिस चीज़ से छू जाए तो उस पर जहन्नम की आग असर कर सकती नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें कसरत से दुरूद पाक पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मिलके पढ़ते हैं दुरूद पाक। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम का जो पहला सेगमेंट होता है, उसमें हम अपने रसूल करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के सिफ़ाती नामों में से किसी एक नाम और उसके मीनिंग्स को जानते हैं और उससे रिलेटेड कोई रिवायत, कोई वाक़या, कोई खूबसूरत बात होती है तो उसको भी सुनने की सआदत पाते हैं और यूं ज़िक्र मुस्तफ़ा की बरकतें लेते हैं। जी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अब हम अपने इस प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे और इसका नाम हमें यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चे बताएंगे भाई? जी, तो मिलकर बताएंगे। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले मरहले, पहले सेगमेंट का नाम है प्यारे नबी के प्यारे नाम। सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, प्यारे नबी के प्यारे नाम। आप लोगों में से माशाल्लाह बहुत से बच्चे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बहुत से प्यारे प्यारे नामों को जानते होंगे, सुना भी होगा। तो एक एक नाम बताएंगे आप लोग जल्दी से, फिर मैं उस मुबारक नाम की तरफ बढ़ूंगा जिसको हमने आज सुनना और समझना है। जी, तो इब्तिदा करते हैं। आपका नाम? मुस्तफ़ा। मुस्तफ़ा। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम का एक सिफाती नाम भी क्या है? मुस्तफ़ा। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या शान है। मुस्तफ़ा भाई ने प्यारे आका अलैहिस्सलाम का एक सिफाती नाम बताया, मुस्तफ़ा। जी, अहयान भाई, नबी पाक अलैहिस्सलाम का कोई प्यारा सा नाम बता दें, बहुत सारे नामों में से कोई एक नाम। मुज्तबा। मुज्तबा, सुभान अल्लाह, मुस्तफ़ा मुज्तबा। जी, आपका नाम? मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन। जी, ज़ैनुल आबिदीन भाई, आप कोई प्यारा सा नाम बताएं हुजूर अलैहिस्सलाम का।
मुज़म्मिल। मुज़म्मिल, सुभान अल्लाह। और ये वो नाम है जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी मौजूद है, और इस नाम अक़दस से मौसूम कुरान मजीद की एक पूरी सूरत भी है, यानी मुज़म्मिल नाम की एक पूरी सूरत भी मौजूद है। और ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम का एक सिफाती नाम है जिससे अल्लाह ताला ने आपको याद फरमाया। जी, आपका नाम क्या है? उबैद। जी उबैद भाई, आप अलैहिस्सलाम का प्यारा सा नाम आप बताएंगे। मुद्दस्सिर। मुद्दस्सिर, माशाअल्लाह। मुस्तफ़ा, मुज्तबा, मुज़म्मिल, मुद्दस्सिर। प्यारे बच्चों, अब मैं आपके सामने नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहि अफ़दलुस्सलाति व तस्लीम का एक प्यारा सा नाम जिक्र करूँगा, जिस नाम के तहत आप अलैहिस्सलाम का एक स्टेटस, एक मकाम व मर्तबा भी ज़ाहिर होगा। और आप अलैहिस्सलाम दुनिया में क्यों तशरीफ़ लाए, उसकी एक वजह भी इस नाम के तहत इंशाअल्लाह हम सुनेंगे। तो प्यारे प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम मुअल्लिम भी है। सुभानअल्लाह। क्या नाम है? मुअल्लिम। मुअल्लिम का मतलब बच्चों क्या होता है? तालीम देने वाला, पढ़ाने वाला। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम मुअल्लिम कायनात हैं। प्यारे बच्चों, नबी पाक अलैहिस्सलाम को दुनिया में किसी इंसान ने नहीं पढ़ाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के भी शागिर्द नहीं हैं। खुद रब तबारक व तआला ने वही के ज़रिए, कुरान मजीद के ज़रिए अपने महबूब अलैहिस्सलाम को मा कान व मा यकून, यानी जो इब्तिदाए मखलूक़ात से लेकर अब तक और क़यामत तक हुआ, हो रहा है या होगा, सबका इल्म अपने महबूब को अता फरमा दिया। बल्कि क़यामत के बाद के भी कई मामलात अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी करीम अलैहिस्सलाम को बयान फरमाए हैं, ज़ाहिर फरमाए हैं। और आप अलैहिस्सलाम अहादीस की सूरत में क़यामत की निशानियों का तज़किरा फरमाते हैं। क़यामत के दिन क्या होगा, जन्नत में क्या होगा, दोज़ख में क्या होगा, इन तमाम बातों को आप अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया है। तो रब तबारक व तआला ने अपने महबूब को ऐसा पढ़ा दिया, ऐसा इल्म अता फरमा दिया कि अब सारी मखलूक में प्यारे आका अलैहिस्सलाम सब में इल्म तकसीम करते हैं, सबको इल्म सिखाते हैं। सुभानअल्लाह। प्यारे आका अलैहिस्सलाम बच्चों जो दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो आप अलैहिस्सलाम की दुनिया में तशरीफ़ लाने के कई मकासद थे। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को अपनी मखलूक की तरफ जो भेजा, तो इसके पीछे कुदरत इलाही के तहत बहुत सी हिकमतें थीं। उन हिकमतों का बयान आप अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया। प्यारे बच्चों, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी दुनिया में जलवागरी का, तशरीफ़ लाने का एक सबब क्या बयान फरमाया? इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, मुझे मुअल्लिम बना कर भेजा गया है। सुभानअल्लाह। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मनाते हैं, तो मिलाद के मकासिद में से एक बहुत बड़ा मकसद क्या है कि आप अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए और आपने लोगों को कुरान सिखाया, अल्लाह के अहकाम बताए और इल्म का नूर सारी कायनात में तकसीम फरमाया। सुभानअल्लाह। बल्कि एक मकाम पर आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इन्नमा अना लकुम बिमंज़िलतिल वालिद उअल्लिमुकुम। ये अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है कि मैं तुम्हारे लिए वालिद की तरह हूँ, मैं तुम्हारे लिए वालिद की बाप की तरह हूँ। क्यों? उअल्लिमुकुम, क्योंकि मैं तुम्हें इल्म सिखाता हूँ। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम सारी कायनात को सिखाने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं, उन्हें हक और बातिल का फ़र्क बताने वाले हैं, ईमान की दावत देने वाले हैं, ईमान की मार्फत दिलाने वाले हैं, रब से मिलाने वाले हैं, कुरान के अहकाम समझाने वाले हैं। इसलिए प्यारे आका अलैहिस्सलाम का एक नाम क्या है? मुअल्लिम, सिखाने वाले। मुअल्लिम, सिखाने वाले। बेटा आम लोगों के लिए तो ये होगा ना सिखाने वाला, लेकिन प्यारे आका अलैहिस्सलाम कायनात की सबसे बड़ी हस्ती है, मखलूक में सबसे बढ़कर हैं। तो आप अलैहिस्सलाम के लिए हम लफ्ज़ क्या इस्तेमाल करेंगे? मुअल्लिम, सिखाने वाले। कभी कभी जमा का प्लूरल का लफ्ज़ बोला जाता है किसी को रिस्पेक्ट देने के लिए, ठीक है? तो हम क्या कहेंगे? मुअल्लिम, पढ़ाने वाले। इल्म सिखाने वाले। अल्लाह तबारक व तआला हमें भी इल्म दीन से मोहब्बत अता फरमाए और मदरसतुल मदीना, जामिअतुल मदीना और दावत इस्लामी के जो दीगर ऐसे कोर्सेज़ और ऐसे इदारे हैं जहाँ पर इल्म दीन की शमा को मज़ीद फ़ुरूज़ा किया जाता है, इल्म दीन को आम किया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला उन इदारों से वाबस्ता होकर हमें इल्म सीखने और फिर सारी दुनिया में इस इल्म को आम करने की तौफीक अता फरमाए। तो खिदमती चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारा ये पहला राउंड, पहला मरहला जो है वो इख्तिताम को पहुँचा। अब हम अपने इस प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की तरफ जाएंगे, जिसमें हम सरकार आज़म, शफ़ी आज़म, रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल व मनाकिब का बयान सुनते हैं।
پیارے بچوں، آج جو ہم گفتگو کریں گے اور جو حدیث پاک ہم سنیں گے انشاءاللہ وہ اتنی مبارک ہے، اللہ تعالیٰ اس کو صدقہ عطا فرمائے۔ انشاءاللہ ہمارے سینے میں جو دل ہے وہ عشق مصطفیٰ اور عظمت مصطفیٰ کے بیان کو سن کر مزید جھومنے لگے گا۔ سبحان اللہ۔ کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہمارے اس پروگرام سچی باتیں کے دوسرے مرحلے، دوسرے سیگمنٹ کا نام ہے کیا؟ ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی۔ سچی باتیں سچی باتیں جی، ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی۔ ہمارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کیسے ہیں بچوں؟ حقیقتاً تو مخلوق میں سے کوئی بھی اس بات کو سمجھ سکتا نہیں ہے۔ ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی قدرت اور عظمت کے رازوں میں سے ایک راز ہیں، لیکن قرآن میں، حدیث میں اور پھر صحابہ کرام، اہل بیت اطہار نے اور علماء اسلام نے قرآن و حدیث کو دیکھتے ہوئے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو عظمت اور شان سمجھی اور اس کو بیان کیا، تو اس کے مطابق ہم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کرتے ہیں، ورنہ حقیقتاً اللہ ہی جانتا ہے کہ پیارے آقا علیہ السلام کی عظمت و شان کیا ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، مل کے خاص کبریا ہو، مال کے ہر ماں سوا ہو، کوئی کیا جانے کہ کیا ہو، عقل عالم سے ورا ہو۔ سبحان اللہ۔ لیکن احادیث مبارکہ میں جو پیارے آقا علیہ السلام نے اپنی شانوں کا بیان فرمایا ہے، تو ان شانوں میں سے ایک شان کا بیان سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یعنی ہمارے سچے پیارے آخری نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت کا مالک بنایا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ دنیا کی زمین بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمارے نبی علیہ السلام کی ملکیت ہے، پراپرٹی ہے، اور جو جنت کی زمین ہے وہ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ملکیت ہے۔ سبحان اللہ۔ کہیں گے یہ کیسے کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہ کئی صحابہ کرام نے بچوں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے جنت کا سوال کیا کہ ہمیں جنت عطا فرمائیں، ہم جنت میں داخل ہو جائیں، ہمیں جنت میں مکان مل جائے، ہمیں جنت میں محل مل جائے۔ تو کئی ایسی احادیث ہیں کہ پیارے آقا علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھ سے کیوں مانگ رہے ہو، میں تو معاذ اللہ کچھ نہیں دے سکتا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صحابہ کرام کو جنت کی خوشخبریاں سنائی ہیں۔ سبحان اللہ۔ دنیا میں رہتے ہوئے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کرام میں، اپنے غلاموں میں، اپنی امت میں جنت کو تقسیم فرما رہے ہیں۔ تو اس لیے علماء نے لکھا، ایسی کئی احادیث ہیں بچوں، ایک نہیں کئی واقعات ہیں، کئی احادیث ہیں، کئی شرعی دلائل موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی علیہ السلام کو یہ اختیار عطا فرمایا کہ جس کو چاہیں جنت عطا فرما دیں۔ تو انہی خوش نصیبوں میں سے ایک خوش نصیب صحابی ہیں حضرت ربیہ۔ کیا نام ہے؟ حضرت ربیہ۔ یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی خادم تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت بجا لایا کرتے تھے۔ حضرت ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے میں وضو کا پانی لایا۔ حضرت ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں بچوں، یہ کیا کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں پیارے آقا علیہ السلام کے لیے وضو کا پانی لے کے آیا، یہ خدمت میں نے بجا لائی، اس خدمت کو کرنے کا شرف میں نے پایا۔ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن مجھ سے فرمایا، اے ربیہ مانگ کیا مانگتا ہے؟ سبحان اللہ۔ جو کیا فرمایا؟ مانگ کیا مانگتا ہے؟ اچھا بچوں، جس کے پاس سب کچھ نہ ہو، جو کسی چیز کا اختیار نہ رکھتا ہو، تو وہ پھر اس طرح نہیں کہتا۔ علماء کرام یہاں بھی گفتگو کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے کتنے پیارے انداز میں فرمایا، مانگو جو مانگنا ہے، جو چاہے مانگ لو۔ تو آپ علیہ السلام کا یہ مطلقاً فرمانا، کسی چیز کی قید نہ لگانا کہ یہ مانگو وہ نہ مانگو، دنیا کی چیز مانگو آخرت کی نہ مانگو، فلاں مال مانگو فلاں مال نہ مانگو، آپ علیہ السلام نے یہ کوئی تفصیل بیان نہیں فرمائی۔ تو محدثین علماء فرماتے ہیں کہ اس سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی علیہ السلام کو ہر اعتبار سے با اختیار بنایا ہے، رب کی جو نعمت چاہیں اپنے غلاموں کو عطا فرما دیں۔ سبحان اللہ۔ جب پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا، اے ربیہ مانگو جو مانگتے ہو، تو اب وہ بھی صحابی رسول تھے، عاشق رسول تھے، کتنا پیارا سوال کیا۔ کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں ملاحظہ فرمائیں، حضرت ربیہ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا، رسول اللہ میں جنت میں آپ کا ساتھ مانگتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اتنا پیارا سوال ہے کہ جنت بھی چاہیے اور جنت میں آپ کا پڑوس بھی چاہیے، آپ کا قرب بھی چاہیے۔ تو پیارے بچوں، ہمارے نبی کریم علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ تو میرے اختیار میں نہیں ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اس کے علاوہ اور کچھ، مطلب یہ تو ملے گا انشاءاللہ، اس کے علاوہ بھی کچھ چاہیے، او غیر ذالک، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، کیا اس کے علاوہ بھی کچھ چاہیے؟ تو حضرت ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ بس یہی کافی ہے،
یعنی اگر جنت میں آپ کا پڑوس مل جائے، جنت میں آپ کا ساتھ مل جائے تو ساری نعمتیں مل جائیں گی۔ سبحان اللہ۔ اب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بچوں حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا کہ تو زیادہ سجدے کر کے میری مدد کر، تم زیادہ سجدے کر کے میری مدد کرو، یعنی عبادت کرو، رب تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرو، شریعت کے احکام کو فالو کرو تو انشاءاللہ عز و جل جنت مل جائے گی۔ سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کرنے، ان کی سنتوں پر عمل کرنے، ان کی لائی ہوئی شریعت پر عمل پیرا ہونے اور عشق رسول میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اگر سنت اور شریعت کے سانچے میں ڈھل کر ہم خوف خدا اور عشق مصطفیٰ کے تحت اپنی زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ایمان پر خاتمہ ہوگا، قبر میں بھی خیر ہوگی، حشر میں بھی خیر ہوگی، اور انشاءاللہ پیارے آقا علیہ السلام کی شفاعت سے ہم جنت الفردوس میں حضور کے قدموں میں پڑوس پائیں گے۔ سبحان اللہ۔ جی کڈز مندی چل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، یہ ہے ذکر مصطفیٰ، اور اب ہم اپنے اس پروگرام میں اشعار کی صورت میں ترنم میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان و عظمت کا بیان سنیں گے۔ ہمارے ساتھ کڈز مندی چل کے ایک نعت خواں موجود ہیں، اسماعیل اتاری بھائی۔ ہم جانتے ہیں کہ آج ہمیں کس کا اور کون سا کلام سنائیں گے۔ جی اسماعیل بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں اسماعیل بھائی، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، آپ کیسے رہے؟ الحمدللہ علی احسان ہی۔ آج کیا سنانے جا رہے ہیں اور کس کا کلام سنانے جا رہے ہیں؟ آج میں آپ کو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا لکھا ہوا کلام لم یاتی نذیر و کفی نظرین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کڈز مندی چل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، عاشقوں کے امام مجدد اعظم امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا وہ یونیک کلام کہ جو ایک دو نہیں بچوں، کتنی 4 زبانوں میں لکھا گیا ہے۔ ہر شعر میں کتنی زبانیں آئیں گی؟ 4 عربی سے شروع ہوگا، اس کے بعد فارسی، اس کے بعد ہندی، اس کے بعد اردو۔ پہلے ہر شعر کے پہلے مصرے میں ابتدا میں عربی ہوگی، مصرے کا آغاز عربی سے ہوگا، اختتام فارسی پر ہوگا۔ دوسرے مصرے میں ابتدا ہندی زبان سے ہوگی اور اختتام اردو زبان میں ہوگا۔ بڑا یونیک اور بڑا شاندار کلام ہے امام اہل سنت کا، مل کے سنتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ لم یاتی نذیر و کفی نظرین، لم یاتی نذیر و کفی نظرین، مثل تو نہ شد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے، جگ راج کو تاج تورے سر سو ہے، تجھ کو شگے دو سرا جانا۔ البحر ولا والموج تجرى من بے کسو طوفان ہوش روبا، من بے کسو طوفان ہوش روبا، مجدار میں ہو بگڑے گئے گوا، مجدار میں ہو بگڑے گئے گوا، مورے نیا
لگا جانا أنا في عطش بس خام خام نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ ارشاد احبا ناطقتا ارشاد احبا ناطقتا ناچار سرا پڑا جانا ناچار سے پڑا جانا جگرا جگتا جے تورے سرسوں ہے تجھے کو شگے دوسرا جانا. ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. بڑے پیارے انداز میں امام علیہ سنت کا ہمارے اسماعیل بھائی نے کلام پڑھا. اللہ تعالیٰ اس کی ان کو برکت عطا فرمائے. جی کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب ہم اپنے اس پروگرام سچی باتیں کے تیسرے اور لاسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے، جس میں سوالات اور جوابات کا سلسلہ ہوگا. یہاں موجود پیارے پیارے بچوں سے سوالات کیے جائیں گے، ان کو 3 آپشنز بھی دیے جائیں گے اور یہ درست جواب دینے کی کوشش کریں گے. تو آپ تیار ہیں سب؟ جی انشاءاللہ 2 سوالات سب سے ہوں گے. تو اب ہم بڑھیں گے اپنے اس پروگرام کے لاسٹ سیگمنٹ کی طرف اور اس کا نام بتائیں گے کڈز مدنی چینل کے ناظرین کو. جی تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہمارے اس پروگرام سچی باتیں کے تیسرے اور لاسٹ سیگمنٹ کا نام ہے میرے پیارے نبی. سچی باتیں سچی باتیں. جی میرے پیارے نبی. تو سیدھی جانب سے ابتدا کرنی ہے. ہمارے نام کیا ہے آپ کا؟ مصطفیٰ. ماشاءاللہ مصطفیٰ بھائی، آپ سے سوال یہ ہے کہ غار ثور میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کون سے صحابی تھے؟ یہ پورا ہجرت کا واقعہ آپ نے شاید سنا ہوگا. تو مکے سے مدینے کی طرف ہجرت کے دوران غار ثور میں ایک غار میں آپ علیہ السلام نے اسٹے فرمایا تھا. اس غار میں آپ علیہ السلام کے ساتھ کون سے صحابی تھے؟ پہلا آپشن یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ، دوسرا آپشن ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، اور تیسرا آپشن ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. کون سے صحابی تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. ماشاءاللہ ہمارے مصطفیٰ بھائی کا جواب درست ہے. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غار میں تھے، اسی لیے آپ کو یار غار کہا جاتا ہے. جی ہمارے احیان بھائی، آپ سے سوال ہے، بہت آسان سوال ہے، توجہ سے سنیں گے تو جواب انشاءاللہ آپ کے ذہن میں آ جائے گا. بتائیے کہ پیارے آقا علیہ السلام کی امی جان والدہ محترمہ کا مزار شریف قبر مبارک کہاں پر ہے؟ پہلا آپشن یہ ہے مکہ شریف میں ہے، دوسرا آپشن یہ ہے
کہ ملک شام میں ہے، اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ مقام ابوا میں ہے۔ ملک شام، مکہ شریف یا مقام ابوا؟ مقام ابوا۔ مقام ابوا، اور ان کا جواب درست ہے مقام ابوا۔ اس مقام پر نبی پاک علیہ السلام کی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار اقدس ہے۔ جی ہمارے محمد زین العابدین۔ محمد زین العابدین بھائی، آپ سے سوال ہے، اور سوال بڑا آسان ہے، کہ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شہزادے اور شہزادیوں کی ٹوٹل تعداد کتنی ہے؟ پہلا آپشن یہ ہے کہ 5 ہیں، دوسرا آپشن یہ ہے کہ 6 ہیں، اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ 7 ہیں۔ 7، اور ان کا جواب درست ہے۔ پیارے آقا علیہ السلام کی 4 صاحبزادیاں ہیں، 4 شہزادیاں ہیں اور 3 صاحبزادے ہیں، تو 3 اور 4 کتنے ہو گئے؟ 7۔ جی عبید بھائی، اب آپ سے سوال ہے، یہ بتائیے کہ پیارے آقا علیہ السلام کے خاندان کو کس نام سے پکارا جاتا ہے؟ پہلا آپشن یہ ہے کہ بنی کنانہ، دوسرا آپشن ہے بنی ہاشم، اور تیسرا آپشن ہے بنی سلمہ۔ بنی ہاشم۔ بنی ہاشم، اور ان کا جواب درست ہے۔ پیارے آقا علیہ السلام کے خاندان کا مشہور نام کیا ہے؟ بنی ہاشم۔ آپ علیہ السلام قریشی بھی ہیں، قرشی بھی ہیں، ہاشمی بھی ہیں، مطلبی بھی ہیں۔ کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں مزید اچھی پیاری پیاری اور سچی باتیں لے کر حاضر ہوں گے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل۔ سچی باتیں، سچی باتیں، سچی میٹھی میٹھی باتیں، سچی باتیں، میٹھی میٹھی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا